قربان ہونے کو ترس رہی ہیں. اللہ معاک یا خادم الحرمین الشریفین علی تحکیم کتاب اللہ وتطبیق شرع اللہ وتنفیذ سنت رسول اللہ. اللہ معاک یا سلمان علی تطہیر الاراضی المقدسہ من نجاسة الارہابیین والخوارج والمفسدین ونحن السلفيين من كل بقعة من الأرض نعلن بكل وضوح بأننا جنود مجندة لحماية بلاد الحرمين الشريفين, بلاد العقيدة والتوحيد, وكلنا فداء للدفاع عن الأماكن المقدسة والحرمين الشريفين. وأنت قائدنا يا سلمان, أنت قائدنا يا قائد الأمة الإسلامية ويا خادم الحرمين الشريفين. نحورنا دون البلاد الشريفة المباركة, وهذا شرف لنا, وما أعظم الشرف لو نفدي بكل ما في وسعنا للدفاع عن أرض العقيدة الإسلامية وبلد الحرمين الشريفين. اہل سنت, اہل الحدیث, سلفی اس اعلان کو دنگے کی چوک پہ کرتے ہیں, اپنے رب کو گواہ بنا کر کرتے ہیں. اللہ تو جب تک زندہ رکھے گا تیری توحید کے لیے لڑتے رہیں گے. اللہ ہم نے زندگی کا تجھ سے سودا کر لیا ہے مولا, تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ دے کے مانگتے ہیں مولا, جب موت دینا تو شہادت کی موت دے کے جنت الفردوس دینا, پیارے نبی کا پڑوس دینا, حوض کوثر پہ محمد کے مبارک ہاتھوں سے صلی اللہ علیہ وسلم جام پلانا, جہاں پر ابو بکر بھی ہوں گے, جہاں پر عمر بھی ہوں گے, اور ہم کہہ سکیں گے یا رسول اللہ آپ کی امت کے بڑے گناہگار انسان ہیں, لیکن اے اللہ کے پیارے نبی ہم شرک کے ہر آوازے کے سامنے پہاڑ بن کے کھڑے ہوتے رہے. ابو بکر عمر تمہاری عزت کے دفاع کے لیے پہاڑ بن کے کھڑے ہوتے رہے. ہم سے اہل شرک کو تکلیف ہی یہی تھی کہ یہ توحید کا نام کیوں لیتا ہے, یہ صحابہ کی عظمت کا نام کیوں لیتا ہے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ.